ਲਾਹੌਰ ਵਿੱਚ ਲਾਹੌਰ ਦੀ ਇੱਕ ਆਪਣੀ ਪਛਾਣ ਏ ਲਾਹੌਰ ਮਿਊਜ਼ ਬਣ ਗਿਆ ਲੋਰੀਆਂ ਦੀ ਜਾਣ ਲੋਰੀਆਂ ਦੀ ਜਾਣ ਲੋਰੀਆਂ ਦੀ ਜਾਣ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਯਰ ਓਨ ਸ਼ੋ ਬੂਜੋ ਤੋ ਜੀਤੋ ਮੈਂ ਆਪਕੀ ਹੋਸਟ ਅਲੀਨਾ ਹਾਰੂਨ ਅੱਜ ਹਮ ਹੈ ਲਾਹੌਰ ਕਾਲਜ ਮੈਂ ਜਹਾਂ ਹੋਣੇ ਵਾਲੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਮਸਤੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਬਾਤੇਂ ਬੱਚਿਓ ਕੋ ਲੜਕੀਓ ਕੋ ਦੇਂਗੇ ਹਮ ਲਾਹੌਰ ਨਿਊਜ਼ ਕੀ ਤਰਫ ਸੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਨਾਮ ਔਰ ਕੁਛ ਦੂਸਰੇ ਨਾਮ ਵੀ ਹੈ ਉਨਕੇ ਲੀਏ ਉਨਸੇ ਬਾਤੇਂ ਕਰੇਂਗੇ ਉਨਕਾ ਟੈਲੈਂਟ ਸਕਰੀਨ ਪਰ ਲੇਕਰ ਆਏਂਗੇ ਉਨਕੋ ਯੇ ਮੌਕਾ ਦੇਂਗੇ ਜੋ ਵੋ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸੇ ਚਾਹਤੀ ਥੀ ਔਰ ਉਨਕੋ ਉਲਝਾਏਂਗੇ ਕੁਛ ਐਸੇ ਸਵਾਲੋ ਮੇਂ ਜਿਨਕਾ ਨਹੀਂ ਆਨੇ ਵਾਲਾ ਉਨਕੋ ਜਵਾਬ ਤੋ ਅਬ ਆਪਕੋ ਨਹੀਂ ਕਰਵਾਤੇ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਔਰ ਆਏ ਲੋਗੋ ਸੇ ਬਾਤੇਂ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਅਸਲਾਮ ਨਾਮ ਫਾਤਿਮਾ ਰਿਆਜ਼ ਗੋਲਡ ਮੈਡਲ ਯੈਸ ਵਾਓ ਬਤਾਏ ਕਿਆ ਸੀ ਜੀ ਪੇ ਆਇਆ ਮੇਰਾ 3.8 ਅਰੇ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਓਕੇ ਜੀ ਅਬ ਆਗੇ ਕਿਆ ਪਲਾਨ ਹੈ ਆਗੇ ਮੇਰਾ ਪਲਾਨ ਹੈ ਮੈਂ ਐਮ ਐਸ ਕਰ ਰਹੀ ਹੂੰ ਯਹੀ ਸੇ ਮਾਸ ਕਮਿਊਨੀਕੇਸ਼ਨ ਮੈਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਐਮ ਐਸ ਕੰਪਲੀਟ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਤੋ ਆਗੇ ਫਰਦਰ ਸਟੱਡੀਜ਼ ਮੇਰੇ ਮੋਟੀਵੇਸ਼ਨ ਔਰ ਲਾਈਕ ਪੈਸ਼ਨ ਮੇਰਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹੂੰ ਆਗੇ ਔਰ ਇਸ ਕੰਟਰੀ ਕੇ ਲਈ ਜਬ ਪੜ੍ਹਤੇ ਪੜ੍ਹਤੇ ਥੱਕ ਜਾਏਗੀ ਫਿਰ ਕਿਆ ਕਰੇਂਗੀ ਫਿਰ ਕਰੂੰਗੀ ਫਿਰ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਡ੍ਰੀਮ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਇੱਕ ਕੈਫੇ ਖੋਲੂੰ ਔਰ ਬੁਟੀਕ ਮੇਰਾ ਇੰਟਰਸਟ ਹੈ ਓਕੇ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕਿਸ ਮੈਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਮਾਸ ਕਮਿਊਨੀਕੇਸ਼ਨ ਮੈਸ ਕਮਿਊਨੀਕੇਸ਼ਨ ਮੈਂ ਕੈਫੇ ਕਿਉਂ ਕੈਸੇ ਬਿਕਾਜ਼ ਹਮ ਲੋਕ ਫਰੈਂਡਸ ਕਾ ਇਹ ਪੈਸ਼ਨ ਹੈ ਕਿ ਹਮ ਫਰੈਂਡਸ ਸਾਥ ਰਹੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਫਰੈਂਡਸ ਕੇ ਸਾਥ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੂੰ ਔਰ ਬਸ ਇੱਕ ਡ੍ਰੀਮ ਹੈ ਹਮ ਸਭ ਮਿਲ ਕੇ ਕੈਫੇ ਸਭ ਮਿਲ ਕੇ ਹਮ ਲੋਕ ਸੋਚਾ ਵਾ ਕਿ ਹਮ ਕਿਆ ਕਿਆ ਰੱਖਣਾ ਹੈ ਕੈਫੇ ਚਾਈਨੀਜ਼ ਔਰ ਸਭ ਲਾਈਕ ਚਾਈਨੀਜ਼ ਤੋ ਹਮਾਰੀ ਪ੍ਰਾਇਰਿਟੀ ਵੀ ਹੋਗਾ ਬਿਕਾਜ਼ ਵੀ ਲਵ ਚਾਈਨੀਜ਼ ਖੁਦ ਕੁਛ ਖਾਣੇ ਪੇ ਬਣਾ ਲੈਤੀ ਹੋ ਹਾਂ ਮੈਂ ਬਣਾ ਲੈਤੀ ਹੂੰ ਮੈਂ ਮੈਕਰੋਨੀਜ਼ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਬਣਾ ਲੈਤੀ ਹੂੰ ਅੱਛਾ ਚਲੋ ਜੀ ਸਵਾਲ ਕਰੋ ਆਪਸੇ ਹਾਂ ਕਰ ਲੀ ਚਲੇ ਜੀ ਮੁਝੇ ਬਤਾਏ ਕਿ ਤਿੰਨ ਮੁਲਕੋਂ ਕੇ ਬੱਚੇ ਸਭ ਸੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰੋਤੇ ਹੈ ਤਿੰਨ ਮੁਲਕ ਜਿਨ ਹਾਂ ਬਹੁਤ ਰੋਤੇ ਬੱਚੇ ਬਹੁਤ ਰੋਤੇ ਹੈ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਤਿੰਨ ਮੁਲਕੋਂ ਅੱਛਾ ਇੰਡੀਆ ਚਾਈਨਾ ਚਲੋ ਸਾਰੇ ਗਲਤ ਦੇ ਦਿਓ ਦੋ ਕਿਸ ਦੋ ਬਤਾ ਦੋ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਆਈਡੀਆ ਨਹੀਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਜਪਾਨ ਨੋ ਨਿਊਯਾਰਕ ਅਰੇ ਮੁਲਕ ਹੈ ਨਾ ਪੂਰਾ ਬਤਾਓ ਮੁਲਕ ਲੰਡਨ ਯੂਐਸਏ ਕੇ ਚਲੇ ਛੋੜੇ ਕਿਆ ਸੁਣਾਏਂਗੇ ਆਪ ਮੈਂ ਅੱਜ ਗ੍ਰੈਜੂਏਟ ਹੋਈ ਹੂੰ ਔਰ ਉਸਕੇ ਉੱਪਰ ਮੈਂ ਗੋਲਡ ਮੈਡਲਿਸਟ ਹੂੰ ਤੋ ਮੈਂ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹਤੀ ਹੂੰ ਕਿ ਆਪ ਆਪਣਾ ਹਾਰਡਵਰਕ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਏ ਹਮੇ ਸਟੱਡੀ ਕੋ ਨਾ ਬਿਲਕੁਲ ਫੋਰ ਗ੍ਰਾਂਟਿਡ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਏ ਕਹੀਂ ਨਾ ਕਹੀਂ ਆਪਕਾ ਹਾਰਡਵਰਕ ਪੇਡ ਆਫ ਹੋ ਜਾਤਾ ਹੈ ਤੋ ਐਜ਼ ਅ ਵੁਮਨ ਔਰ ਆਪਕੋ ਨਾ ਪੜ੍ਹਨਾ ਚਾਹੀਏ ਤਾਂ ਕਿ ਆਪ ਆਪਣੀ ਸੋਸਾਇਟੀ ਕੇ ਲਈ ਸਰਵ ਕਰੇ ਔਰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਕੋ ਡਿਫਰੈਂਸ਼ੀਏਟ ਕਰ ਸਕੇ ਦੂਸਰੇ ਲੋਗੋ ਸੇ ਵੈਰੀ ਨਾਈਸ ਓਕੇ ਮੁਝੇ ਬਤਾਓ ਕਿ ਅਗਰ ਆਪ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕੇ ਬਾਅਦ ਜਾਤੇ ਹੋ ਜੋ ਆਪ ਕਰਤੇ ਹੋ ਆਪਣੀ ਗਲਤੀ ਵਹਾਂ ਜੋਬ ਕਰਨੇ ਜਾਤੇ ਹੋ ਔਰ ਆਪਕੋ ਜੋ ਜੋ ਆਪਕਾ ਇੰਟਰਵਿਊ ਲੈ ਰਿਹਾ ਵੋ ਆਪਕੀ ਡਿਗਰੀ ਲੇਤਾ ਔਰ ਸਾਈਡ ਪਰ ਰੱਖ ਦੇਤਾ ਵੋ ਕਹਤਾ ਹੈ ਕਿਆ ਆਤਾ ਕਿਆ ਤੋ ਆਪ ਉਸੇ ਕੈਸੇ ਕਨਵਿੰਸ ਕਰੋਗੇ ਐਜ਼ ਅ ਸਟੂਡੈਂਟ ਆਫ ਮਾਸ ਕਮਿਊਨੀਕੇਸ਼ਨ ਠੀਕ ਹੈ ਆਈ ਸ਼ੁਡ ਇੰਪ੍ਰੈਸ ਹਿਮ ਵਿਦ ਮਾਈ ਕਮਿਊਨੀਕੇਸ਼ਨ ਸਕਿੱਲਸ ਤੋ ਡਿਗਰੀ ਡਜ਼ਨਟ ਮੈਟਰ ਆਪਕਾ ਸੀ ਜੀ ਪੇ ਡਜ਼ਨਟ ਮੈਟਰ ਆਪ ਜੋ ਹੋਤੇ ਹੋ ਜੋ ਆਪ ਚਾਰ ਸਾਲੋਂ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਜਾਂ ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਐਮ ਐਸ ਮੈਂ ਜੋ ਸੀਖ ਕੇ ਜਾਤੇ ਹੋ ਨਾ ਆਪਕੀ ਜੋ ਸਕਿੱਲਸ ਹੋਤੀ ਹੈ ਵਹੀ ਆਪਕੋ ਪ੍ਰੂਫ ਕਰ ਦੇਤੀ ਹੈ ਵੈਰੀ ਨਾਈਸ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਚਲੋ ਜੀ ਕਿਆ ਔਰ ਕੋਈ ਰੈਸਿਪੀ ਹੈ ਨਾ ਹਾਂ ਮੈਂ ਮੈਕਰੋਨੀਜ਼ ਕੀ ਰੈਸਿਪੀ ਬਤਾਤੀ ਹੂੰ ਅੱਛਾ ਲਾਈਕ ਜਬ ਮੈਂ ਮੈਕਰੋਨੀਜ਼ ਬਣਾਤੀ ਹੂੰ ਤੋ ਫਸਟ ਆਫ ਆਲ ਨਾ ਆਪ ਜਬ ਕੁਕਿੰਗ ਕਰਨੇ ਜਾਤੇ ਨਾ ਆਪਕੋ ਸਭ ਕੁਛ ਪਹਿਲੇ ਪ੍ਰਿਪੇਅਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਏ ਆਪਨੇ ਜੋ ਵੈਜੀਟੇਬਲਸ ਲੈਣੇ ਹੈ ਕੈਪਸਿਕਮ ਚਿਕਨ ਹੋ ਗਿਆ ਜਿਸੇ ਆਪ ਮੈਂ ਚਿਕਨ ਕੋ ਆਪ ਬੋਇਲ ਕਰ ਲੇ ਔਰ ਉਸਕੋ ਫਿਰ ਆਪ ਨਾ ਚੌਪ ਕਰਕੇ ਰੱਖ ਲੇ ਠੀਕ ਹੈ ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਕੈਪਸਿਕਮ ਹੈ ਆਪਕੇ ਪਾਸ ਕੈਰਟ ਹੈ ਔਰ ਮੈਂ ਪੋਟੈਟੋਜ਼ ਵੀ ਐਡ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੂੰ ਕਿ ਮੈਂ ਫਰਾਈਜ਼ ਲਵਰ ਹੂੰ ਤੋ ਇਨਕੋ ਚੌਪ ਕਰਕੇ ਰੱਖ ਲੇ ਠੀਕ ਹੈ ਔਰ ਫਿਰ ਆਪ ਇੱਕ ਪੈਨ ਲੇ ਉਸਮੇ ਆਇਲ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਾ ਡਾਲੇ ਠੀਕ ਹੈ ਔਰ ਉਸਮੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਾ ਆਪ ਚਿਕਨ ਔਰ ਇਹ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਐਡ ਕਰਕੇ ਉਹਨੇ ਮੈਰੀਨੇਟ ਕਰੇ ਸੋਇਆ ਸੌਸ ਵਗੈਰਾ ਐਡ ਕਰ ਦੇ ਔਰ ਇੱਕ ਸਾਈਡ ਪਰ ਮੈਕਰੋਨੀਜ਼ ਬੋਇਲ ਕਰਕੇ ਬੋਇਲ ਕਰਨੇ ਰੱਖ ਦੇ ਉਸਮੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਾ ਆਇਲ ਐਡ ਕਰ ਦੇ ਬਿਕਾਜ਼ ਉਹ ਫਿਰ ਸਟਿੱਕੀ ਨਹੀਂ ਰਹਿਤੇ ਸਾਥ ਮੇਂ ਔਰ ਜਬ ਉਹ ਬੋਇਲ ਹੋ ਜਾਏ ਆਪਕੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮੈਰੀਨੇਟ ਵਗੈਰਾ ਹੋ ਜਾਏ ਉਹਨੂੰ ਮਿਕਸ ਕਰ ਦਿਆਂ ਔਰ ਮੈਂ ਬਲੈਕ ਪੇਪਰ ਵਗੈਰਾ ਸਾਲਟ ਜੋ ਆਪ ਟੇਸਟ ਆਪ ਐਡ ਕਰਨਾ ਚਾਹਤੇ ਹੋ ਜੋ ਆਪਕੀ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਐਡ ਕਰਨੇ ਆਪਕੇ ਮੈਕਰੋਨੀਜ਼ ਪ੍ਰਿਪੇਅਰ ਯਮੀ ਇਹ ਲੋ ਜੀ ਲਾਹੌਰ ਨਿਊਜ਼ ਕੀ ਤਰਫ ਸੇ ਆਪਕੇ ਲਈ ਗਿਫਟ ਥੈਂਕ ਯੂ ਲਾਹੌਰ ਨਿਊਜ਼ ਲਾਹੌਰੀਆਂ ਦੀ ਜਾਣੇ ਕਿਉ ਸੋ ਡੇ ਫ੍ਰੈਸ਼ ਕੀ ਤਰਫ ਸੇ ਵੀ ਆਪਕੇ ਲਈ ਗਿਫਟ ਲਾਹੌਰ ਨਿਊਜ਼ ਲਾਹੌਰੀਆਂ ਦੀ ਜਾਣੇ ਵੈਲਕਮ ਜੀ ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਆਪਕੋ ਬੜਾ ਮਜ਼ਾ ਆਇਆ ਹੋਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮੁਝੇ ਤੋ ਬਹੁਤ ਮਜ਼ਾ ਆਇਆ ਮੈਕਰੋਨੀ ਕੀ ਰੈਸਿਪੀ ਸੁਣ ਕੇ ਮੁਝੇ ਲੱਗ ਗਈ ਹੈ ਭੂਖ ਤੋ ਆਏ ਕਿਸੀ ਹੋਰ ਸੇ ਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹੈ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਵੈਲਕਮ ਅਸਲਾਮ ਆਪਕਾ ਨਾਮ ਫਾਇਜ਼ਾ ਫਾਇਜ਼ਾ ਕਿਆ ਕਰਦੇ ਆਜ ਹਮਾਰੀ ਐਮ ਐਸ ਕੀ ਡਿਗਰੀ ਕੰਪਲੀਟ ਹੋਈ ਹੈ ਔਰ ਹਮਾਰਾ ਕਨਵੋਕੇਸ਼ਨ ਥਾ ਸੋ ਆਈ ਗਾਟ ਅ ਡਿਗਰੀ ਟੁਡੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕੰਗ੍ਰੈਚੁਲੇਸ਼ਨ ਥੈਂਕ ਯੂ ਅਬ ਕਿਆ ਕਰਨੇ ਕਾ ਪਲਾਨ ਹੈ
انشاءاللہ ماس کمیونیکیشن کی ڈگری ہے تو اسی میں ہی کچھ انشاءاللہ کیریئر آگے بنائیں گے انشاءاللہ. زبردست. چلیں جی مجھے بتائیں آپ کو ایک سچویشن دے رہی ہیں, آپ یہ ابھی چل رہی ہیں, دو نوٹ گرے ہوئے, ایک 10 روپے کا ایک 30 روپے کا, آپ کون سا والا اٹھائیں گے؟ 30 روپے کا نوٹ نہیں ہوتا. پکا پکا 10 روپے کا ہوتا ہے, 30 روپے کے تو 10 کا اٹھائیں گے. نہیں میں اٹھاؤں گی نہیں, میں چل جاؤں گی. بھائی نہیں اٹھاؤں گی, ضرورت ہی نہیں ہے تو میں اٹھاؤں کیوں, لیکن مفت میں مل رہا ہے 10 روپیہ میں تو اٹھا لوں. نہیں اٹھانا, میں نے اللہ کی طرف سے آیا. نہیں اللہ کی طرف سے تھوڑی نا آیا, ایسے میں اٹھا لوں. آپ اٹھانا کسی کا ہوگا اس کو پکڑا دینا, آپ مجھے کیا پتا, میں اٹھا کے پیچھے پیچھے تھوڑی, یعنی کہ آپ اپنی آنکھیں بند کر لیں گے اور آپ دیکھیں گی نہیں. نہیں اور اگر 5000 کا نوٹ ہوگا تب بھی نہیں دیکھوں. اب تو رہنے دو. نہیں نہیں پکا پکا. گڈ. چلو جی ہم آپ بتائیں ہمارے جی کیا سنائیں گے آپ. آج کنوکیشن ہے اور اپنی جتنی بھی میری یہاں کی فرینڈس ہیں ان کو سانگ ڈیڈیکیٹ کرتی ہوں. چلو جی گانا سنتے ہیں پھر ہم ان سے. یہ لیں. رہے نہ رہے یہ جیون کبھی, بنیے رہے دوستی, او یارا میرے ہے تیری قسم, بنیے رہے دوستی. اور یہ پاکستان کے لیے بھی ہے, پاکستان زندہ باد. پاکستان زندہ باد. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ. لاہور نیوز لاہوریاں دی جانے. ڈے فریش کی طرف سے بھی آپ کے لیے گفٹ. لاہور نیوز لاہوریاں دی جانے. تھینک یو. ویلکم جی. بہت ہی کیوٹ سی لڑکی تھی, بڑا مزہ آیا. 5000 کا نوٹ یہ پکا اٹھائے گی, نہیں تو میں 10 روپے بہن کے دیکھتی ہوں. کسی اور سے بات کرتی ہوں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام؟ سہرش. کرتی ہیں آپ؟ میں یہاں پڑھتی ہوں. کیا؟ ایم ایس زولوجی کر رہی ہوں. اوکے جی. چلے جی مجھے بتائیں آج کیا کھایا آپ نے. آج ہم نے ون ڈش تھا یہاں پہ, کھیر تھی اس میں اور ساتھ میں چکن قورمہ, اس کے ساتھ نان اور رائس تھا. ارے واہ شادی والا کھانا. چلو جی اوکے سوال کر جی. مجھے بتاؤ دنیا کی سب سے لمبی سڑک جو بالکل سیدھی لمبی ہے, مطلب اس میں کوئی ٹرن وغیرہ نہیں آتا, وہ کس ملک میں ہے؟ تقریباً 2000 کلومیٹر ہے تقریباً. سم تھنگ لائک ایگزیکٹلی 1869 سم تھنگ. شاید پیرس میں ہوگی. نو نہیں مجھے نہیں پتا. نہیں پتا. اچھا مجھے بتاؤ کیا بننا چاہتی ہو؟ میں تو اب تو بن گئی, ایم ایس کر لی, اب کیا بننا؟ کچھ بننا نہیں پروفیشن میں, کچھ اور بھی کرنا ہے اس کے. اچھا کا ان شاء اللہ ہے کہ وہ ابھی ہے. چلو ٹھیک ہے کیا شیئر کرو گی؟ میں بیوٹی ٹپ شیئر کروں گی. اگر آپ کی اسکن پہ ایکنی اسکارز ہیں تو اس کے لیے آپ نے ایک ایگ وائٹ لینا, اس کو اچھے سے بیٹ کرنا ہے, جب وہ فلفی ہو جائے اس میں ہنی ایڈ کرنا ہے اور اس کو لگانا ہے, تو اس سے آپ کو ان شاء اللہ 1 ویک میں یا اس کے ریزلٹس اچھے ہو جاتے ہیں. چلو لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ. ڈی فریش کی طرف سے بھی آپ کے لیے گفٹ. یو ویلکم جی. مزہ آیا, بڑی آرام سے تھی یہ لڑکی. آرام سے کا مطلب ہے بہت آرام آرام سے بات کر رہی تھی. ہو سکتا ہے بچوں کی جو انرجی وغیرہ ہے وہ جب تک چھٹی ہوتی ہے نا تب تک ڈاؤن ہو چکی ہوتی ہے, اور جب وہ صبح مارننگ میں آتی ہے تب ایسی نیند آ رہی ہوتی ہے. کچھ نہیں ہو سکتا ان کا, کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. آپ کا؟ ثنا. ثنا کیا کرتے ہو؟ میں نے ریسنٹلی گریجویشن کمپلیٹ کی ہے, آج ڈگری ملی ہے ہمیں تو اس سلسلے میں. سی جی پی آیا میرا 3.41 سی جی پی ہے. زبردست. چلے اب کیا کرنا آگے؟ آگے میں کسی میں ایڈمیشن لیا ہے, میں نے ہیومن ریسورس مینجمنٹ میں شارٹ کورسز کروا رہے ہیں, تو فی الحال گئے پہ اس سال ایڈمیشن ہوگی ان شاء اللہ تعالیٰ. چلو بیسٹ آف لک. اوکے میں آپ سے سوال کرتی ہوں. اوکے مجھے بتاؤ وہ کون سا ملک ہے جہاں پہ سنڈے کے دن آپ پنک کلر کی پینٹ نہیں پہن سکتے؟ آئی ڈونٹ نو. کوشش تو کرو. آسٹریلیا. فون دو فون دو. تالیاں بجاؤ اپنے لیے. صحیح جواب ہے. ارے واہ. چلو جی کیا سناؤ گی؟ میں گانا سنا سکتی ہوں تھوڑا سا, اتنی اچھی سنگر نہیں ہوں بٹ تھوڑا سا سنا سکتی ہوں. کون سا سانگ آپ بتا دیں مجھے؟ کوئی بھی. سوری آئی ایم فیلنگ. کوئی بات نہیں میں آپ کے ساتھ گاتی ہوں. چلیں کون سا گائیں گے؟ ہانیہ ہمیں کیا گائیں گے؟ پیار ہے تم سے مگر پیار سے ڈر لگتا ہے, پیار میں دل سے جڑی ہار سے ڈر لگتا ہے, بیکار کی الجھن ہے, بیکار کی الجھن ہے. تھینک یو سو مچ. زبردست جی. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ.
ڈے فریش کی طرف سے بھی آپ کے لیے گفٹ. خوب چائے بناؤ. جی بڑا مزہ آیا. مجھے یہ گانا نہیں آتا تھا, میں نے یہ گانا سنا ہی نہیں ہوا. اب میں کیا کروں؟ تو میں نے کہا چٹکی کام آئے گی, کسی اور سے بات کرتے ہیں. وعلیکم السلام. نام فرینا. فرینا بال بنائے ہیں یا نیچرل؟ نیچرل ہے الحمد للہ. انشاء اللہ. چلو جی مجھے بتاؤ, مل گئی ڈگری؟ جی شکریہ. کسی جی پہ آیا؟ 3.75. گڈ. کیا بننا ہے آگے؟ آگے تو ابھی میں ایم فل کر رہی ہوں, تو ان شاء اللہ اسکالر. آگے ان شاء اللہ پی ایچ ڈی کروں گی. ارے واہ زبردست. اوکے کیا سوچا شادی کس عمر میں جا کے؟ ابھی میں اپنا کریئر بنانا چاہتی ہوں. فیملی کی طرف سے پریشر نہیں ہو؟ نہیں شکر اللہ کا, سپورٹ ہے گھر والوں کی طرف سے. تو وہ یہی چاہتے ہیں کہ میں اپنے پہلے پاؤں پہ کھڑی ہو جاؤں, تو پھر اس بارے میں سوچوں. چلو جی سامنے دیکھو. اوکے مجھے بتا دو تم جلدی سے کہ جولری جتنی بھی لڑکیاں پہنتی ہیں اس میں سے کون سی چیز ہے جو وہ کھا بھی سکتی ہیں؟ لائک میں نے جولری میں نہیں آتا. اچھا بتاؤ بچپن میں کیا کبھی مٹی کھائی ہے یا مٹی یا اکثر بچوں کو کلی کھانے کی عادت پڑ جاتی ہے؟ مٹی شاید کھائی ہو. اب تو نہیں کھاتی؟ نہیں اللہ کا شکر ہے بڑی ہو گئی ہوں میں. چلو کیا سناؤ گی؟ سانگ سن لے. ایک پیار کا نغمہ ہے موجوں کی روانی ہے, زندگی اور کچھ بھی نہیں تیری میری کہانی ہے. زبردست. جی لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ. ڈے فریش کی طرف سے بھی آپ کے لیے گفٹ. تھینک یو. ویلکم. جی ایک پیار کا نغمہ ہے, ہم نے ان سے سانگ سنا. اور یہ جو میں نے مٹی والا سوال ہے یہ کیا ہے, اکثر بچے جو ہیں وہ بچپن میں مٹی جو ہے وہ کھاتے ہیں اور کلی کھرید کھرید کے کھاتے ہیں. ہڑو نو کیا ہوتا ہے. شکر ہے میں نے تو نہیں کھائی, لیکن میں نے اکثر بچوں کو دیکھا ہے کہ وہ کھاتے ہیں, اور کچھ تو میں نے بڑے لوگوں کو بھی دیکھا ہے ایسے پیس توڑ لیا, کرچ کرچ کرنا شروع ہو جاتے ہیں. تو مجھے لگتا ہے ان میں کیلشیم کی کمی ہوتی ہے, کیونکہ ہمارے دانت جو ہیں وہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کیلشیم کی. مائٹ بھی خود ہی سرچ کر لینا, کسی اور سے بات. السلام علیکم. وعلیکم السلام. امرین. امرین ڈگری مل گئی؟ ہاں جی مل گئی. اچھی جی پہ آیا؟ 3.53. ویری نائس. چلے سوال کریں آپ سے. جی مرغی انڈا دیتی ہے؟ جی جی. گائے دودھ دیتی ہے؟ ہاں جی. وہ کون سا جاندار ہے جو دونوں چیزیں دیتا ہے؟ دکاندار. ارے واہ کبھی جا کے دودھ اور انڈے خریدے؟ نہیں. کیوں؟ ابو لے آتے ہیں. پر کبھی بھی نہیں خریدے؟ کبھی ایسے مارننگ میں ہوا ہو کہ یار انڈا ناشتہ بنا رہے, انڈا ہی نہیں ہے گھر میں, کون کھا گیا انڈے؟ نہیں ابو لے آتے ہیں پہلے. اچھا کتنے بہن بھائی ہو؟ ہم دو بہنیں دو بھائی ہیں. دو بہنیں دو بھائی ہو ماشاء اللہ. اچھا مجھے تو کھانے میں کیا پسند ہے؟ مجھے میں سب کھا لیتی ہوں, نکرے نہیں کرتی, نکرا نہیں ہے, کچھ بھی کھا لیتی ہوں. اچھا اور پسند کیا ہے یار جس کو دیکھ کے کریونگ ہوتی ہو؟ مسر کی دال. آئی لو مسر کی دال. ویری نائس. چاول کے ساتھ یا روٹی کے ساتھ؟ روٹی کے ساتھ. اینڈ پراٹھے کے ساتھ؟ پراٹھے کے ساتھ, ناشتے میں صبح پراٹھے کے ساتھ. آئی لو دال. اوکے چلے جی اب مجھے بتائیں کیا سنائیں گے آپ سانگ. دہلیز پہ میرے دل کی جو رکھے ہیں تو نے قدم, تیرے نام پہ میری زندگی لکھ دی میرے ہمدم. ہاں سیکھا میں نے جینا جینا کیسے جینا, نہ سیکھا میں نے جینا میرے ہمدم. ہاں سیکھا میں نے جینا جینا کیسے جینا, ہاں سیکھا جینا تیرے بنا ہمدم. اچھی آواز ہے. تھینک یو. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے تھینک یو. ڈے فریش کی طرف سے بھی آپ کے لیے تھینک یو. ویلکم. جی بہت ہی کیوٹ سی لڑکی تھی اور بڑا مزہ آیا, ہم نے اس سے بات کی. اور کسی اور سے پوچھتے ہیں کہ اس کو کھانے میں کیا پسند ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. نام؟ نمرا. نمرا کیا کرتی ہو؟ ایم ایس کر رہی ہوں زولوجی میں. زبردست. سوال کریں. جی بالکل. مجھے بتائیں کہ انسان ایک سال میں کتنا سوتا ہے؟ آپ نے منتھس میں بتانا. ایک سال میں 3 مہینے. تھوڑا زیادہ کر دوں؟ 4. ارے واہ تالیاں بجاؤ اپنے لیے. چلو جی کھانے میں کیا پسند ہے؟ کھانے میں سب کچھ ہی کھا لیتی ہوں. سب سے زیادہ یہ ایشین فوڈ زیادہ پسند ہے, اور سب سے زیادہ
کڑھائی وغیرہ لے چاول گوشت وغیرہ پسند ہے زیادہ. یمی. چلو کیا سناؤ گی؟ شیر. جس دھج سے کوئی مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے, یہ جان تو آنی جانی ہے اس جان کی تو کوئی بات نہیں. پر جان چلی جائے گی تو واپس کیسے آئے گی؟ وہ سلامت رہے گی اس کے دل میں جس کے لیے دی ہے. وہ کہاں رہے گی, بھول جائے گا وہ. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے ڈے فریش کی طرف سے بھی آپ کے لیے تھینک یو. ویلکم. بہت ہی کیوٹ سی لڑکی ہے, بڑا مزہ آیا. اچھا میں اکثر کہتی ہوں لڑکی تھی, وہ ہے ابھی زندہ ہے, تب میں کہوں گی ہے, اچھی لڑکی ہے. اور جواب بھی صحیح دے دیا. ٹائم ہو گیا ہے ایک چھوٹی سی بریک کا, سولہ سیون بریک.